جواب شکوہ. صفحہ دہر سے باطل کو مٹایا کس نے؟ نوع انسان کو غلامی سے چھڑایا کس نے؟ میرے کعبے کو جبینوں سے بسایا کس نے؟ میرے قرآن کو سینوں سے لگایا کس نے؟ تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو؟ ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردہ ہو. کیا کہا؟ بحر مسلمان ہے فقط وعدہ حور. شکوہ بیجا بھی کرے کوئی تو لازم ہے شعور. عدل ہے فاطر ہستی کا ازل سے دستور. مسلمائی ہوا کافر تو ملے حور و قصور. تم میں حوروں کا کوئی چاہنے والا ہی نہیں. جلوہ طور تو موجود ہے موسیٰ ہی نہیں. منفعت ایک ہے اس قوم کی نقصان بھی ایک. ایک ہی سب کا نبی دین بھی ایمان بھی ایک. حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ایک. کچھ بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک. کون ہے تارک آئین رسول مختار؟ مصلحت وقت کی ہے کس کے عمل کا معیار؟ کس کی آنکھوں میں سمایا ہے شعار اغیار؟ ہو گئی کس کی نگاہ طرز سلف سے بیزار؟ قلب میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں. کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں. جا کے ہوتے ہیں مساجد میں سفارہ تو غریب. زحمت روزہ جو کرتے ہیں گوارا تو غریب. نام لیتا ہے اگر کوئی ہمارا تو غریب. پردہ رکھتا ہے اگر کوئی تمہارا تو غریب. عمرہ نشہ دولت میں ہے غافل ہم سے. زندہ ہے ملت بیضہ غربا کے دم سے. وائز قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی. برق طبعی نہ رہی. شعلہ مقالی نہ رہی. رہ گئی رسم ازاں. روح بلالی نہ رہی. فلسفہ رہ گیا. تلقین غزالی نہ رہی. مسجدیں مرثیہ خاں ہیں کہ نمازی نہ رہے. یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے. شور ہے ہو گئے دنیا سے مسلمان نابود. ہم یہ کہتے ہیں کہ تھے بھی کہیں مسلم موجود. وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں حنود. یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود. یوں تو سید بھی ہو مرزا بھی ہو افغان بھی ہو تم سبھی کچھ ہو. بتاؤ تو مسلمان بھی ہو. دم تقریر تھی مسلم کی صداقت بے باک. عدل اس کا تھا قوی لو سے مراعات سے پاک. شجر فطرت مسلم تھا حیا سے نمناک. تھا شجاعت میں وہ ایک ہستی فوق الادراک. خود گدازی نم کیفیت سہبایش خالی از خویش شدن صورت مینایش بود.